ہے کہ دل کی گہرائی سے اقرار ولایت ہے جسے، دل کی گہرائی سے اقرار ولایت ہے جسے، حق تو یہ ہے کہ وہی حلقہ ایمان میں ہے۔ دل کی گہرائی سے اقرار ولایت ہے جسے، حق تو یہ ہے کہ وہی حلقہ ایمان میں ہے۔ اور میرے مولا کی مثال ایسی ہے انسانوں میں، قولو واللہ احد، جیسے کہ قرآن میں ہے۔ میرے مولا کی مثال ایسی ہے انسانوں میں، دل کی گہرائی سے اقرار ولایت ہے جسے، حق تو یہ ہے کہ وہی حلقہ ایمان میں ہے۔ اور میرے مولا کی مثال ایسی ہے انسانوں میں، قولو واللہ احد، جیسے کہ قرآن میں ہے۔ میرے مولا کی مثال ایسی ہے انسانوں میں، قولو واللہ احد، جیسے کہ قرآن میں ہے۔ اور مولانا کہ قائل نہ ان کو ہونا تھا، قائل نہیں ہوئے، قائل نہ ان کو ہونا تھا، قائل نہیں ہوئے، ہم لے کے ان کے سامنے قرآن تک آ گئے۔ قائل نہ ان کو ہونا تھا، قائل نہیں ہوئے، ہم لے کے ان کے سامنے قرآن تک آ گئے۔ اور دامن بچا رہے تھے تبرے سے شیخ جی، اور لعنت کے ہاتھ ان کے گریباں تک آ گئے۔ دامن بچا رہے تھے تبرے سے شیخ جی، ادھر دامن بچا رہے تھے تبرے سے شیخ جی، لعنت کے ہاتھ ان کے گریباں تک آ گئے۔ ملرمائے کہ فلاں فلاں کی نہ شرکت ہو میری میت میں، علی سے فاطمہ زہرا کی یہ وصیت ہے، فلاں فلاں کی نہ شرکت ہو میری میت میں، علی سے فاطمہ زہرا کی یہ وصیت ہے۔ اور جسے گریز ہے بی بی کی اس وصیت سے، میں وہ چاہے جو بھی ہو اس پر خدا کی لعنت ہے، وہ چاہے جو بھی ہو، جسے گریز ہے بی بی کی اس وصیت سے، جسے گریز ہے بی بی کی اس وصیت سے، وہ چاہے جو بھی ہو، وہ چاہے جو بھی ہو، اس پر خدا کی لعنت ہے۔ اور ملائے کہ سوچئے تو، غور کیجئے، غور کرنے کی ہے بات، سوچئے تو، غور کیجئے، غور کرنے کی ہے بات، پردے میں کیوں اس قدر ہے قاتل زہرا کا نام؟ سوچئے تو، غور کیجئے، غور کرنے کی ہے بات، کھل کے نام نہیں لیا جاتا، شہادت بیان کی جاتی، نام نہیں لیا جاتا۔ کہ سوچئے تو، غور کیجئے، غور کرنے کی ہے بات، پردے میں کیوں اس قدر ہے قاتل زہرا کا نام؟ مصلحت کیا ہے کسی کی، یہ وہی جانے فقط، علم میں سب کے مگر ہے قاتل زہرا کا نام۔ مصلحت کیا ہے کسی کی، یہ وہی جانے فقط، علم میں سب کے مگر ہے قاتل زہرا کا نام۔ اما یہ رواداران ملت کیا بتائیں گے تمہیں؟ میں بتاتا ہوں، عمر ہے قاتل زہرا کا نام۔ یہ رواداران ملت کیا بتائیں گے تمہیں؟ یہ رواداران ملت کیا بتائیں گے تمہیں؟ میں بتاتا ہوں، عمر ہے قاتل زہرا کا نام۔ یہ رواداران ملت کیا بتائیں گے تمہیں؟ یہ رواداران ملت کیا بتائیں گے تمہیں؟ میں بتاتا ہوں، عمر ہے قاتل زہرا کا نام۔ میں بہت ہی ادب و احترام سے درخواست کر رہا ہوں خطیب مجلس عالی جناب مولانا سید شوزب کاظم زیولی صاحب قبلہ کی خدمت میں تشریف لائیں اور رونق افروز ممبر ہو کر مجلس کو خطاب فرمائیں۔ بآواز بلند نعرہ صلوات۔